نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا صدق الله العظيم. خيالي آزادی آزاد خيالي آج کل کی ہے، خيالي آزادی آزاد خيالي آج کل کی ہے، یہ غلامی ہے جو سب کو آزادی معلوم ہوتی ہے. معزز سامعین کرام، آج کے اس تاریخ دن میں جسے یوم جمہوریہ کہتے ہیں، تمام ہندوستانیوں کو صدر زادہ کا دینا چاہتا ہوں کہ ایک بار پھر آپ کو اپنی قلم سے، اپنی زبان سے، اپنی ذہانت سے، اپنی جکاوت سے، اپنی ہوشیاری سے، اپنی جان سے، اپنی مال سے نفرت و عداوت اور ظلم و زیادتی کے خلاف اپنی آواز کو بلند کرنا پائے گا، اور اس وقت تک یہ لڑائی جاری رکھنی پڑے گی جب تک کہ اس معصوم سے ہندوستان کی سرزمین پاک نہ جائے. وہ نہ یاد رکھے وہ دن دور نہیں جب آپسی اختلافات اور نفرت و عداوت ہمارے ملک کو توڑ دے گی اور ہم پہلے کی طرح غلام بن جائیں گے. اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.